السلام عليكم جايز، کیا حال چال ہے آپ سبھی کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں تو بالکل ٹھیک ہوں. کافی دن چھٹی کی ہے میں نے، مجھے اس بارے میں معلوم ہے، لیکن میں نے کہا تو چلو شارٹ بنا کے ڈال دیتا ہوں. ویکینڈ کا آخری دن ہے آج، اس کے بعد ویکینڈ ختم ہو جائے گا، پھر انشاءاللہ اگلے ویکینڈ پہ آپ سے ملاقات ہوگی.